بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر فرینڈس, آج کی اس ویڈیو میں ہم سیکھنے والے ہیں کہ کس طرح ہم یوٹیوب کی اہم ویڈیوز جو ہماری پسند کی ہوں یا ہمارے لیے اہم ہوں, جن کی ہمیں بعد میں ضرورت ہو تو ان کی ہم اپنے کمپیوٹر کے اندر ایک لسٹ بنا کے رکھ سکتے ہیں, اور بعد میں ہم کسی بھی ویڈیو کو کسی بھی وقت دوبارہ سے یوٹیوب سے آسانی کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں یا اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم یوٹیوب کو لانچ کرتے ہیں. یوٹیوب کو لانچ کرنے کے بعد اگر میں یہاں پہ ٹائپ کرتا ہوں میاں سٹوڈیو تو یہ ایک چینل آپ کے سامنے آ جائے گا. یہ مین پہ, اس پہ ہم کلک کرتے ہیں تو یہ چینل اوپن ہونے کے بعد آپ یہاں پہ دیکھیں پلے لسٹ, آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ان تمام ویڈیوز کی پلے لسٹ آ جائے گی. اب آپ کیا کریں گے, سب سے پہلے اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو یہ پہلی ایک پلے لسٹ جو آپ کو نظر آ رہی ہے, اگر ہم اس پلے لسٹ کو رن کرتے ہیں تو یہ ہمارے سامنے ویڈیو لانچ ہو جائے گی. اب یہ پوری پلے لسٹ کی ویڈیوز آ رہی ہیں, آپ ون بائی ون جو بھی ویڈیوز چاہتے ہیں اس پہ کلک کر کے تو اس کا یہاں سے ٹائٹل جو ہے وہ کاپی پیسٹ کر کے اپنے پاس محفوظ کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں, یہاں سے اس ٹیکسٹ کو کاپی کرتے ہیں, سلیکٹ کیا, رائٹ کلک اور کاپی. اب اس ٹیکسٹ کو ہم نے کہاں پہ سیو کرنا ہے کمپیوٹر میں, ہم ایم ایس ورڈ, ایم ایس ایکسیل اور نوٹ پیڈ یا کسی بھی دوسرے پروگرام میں جہاں پہ اس طرح کا اردو کا ٹیکسٹ سیو ہو سکتا ہے ہم وہاں پہ اس کو سیو کر سکتے ہیں. تو میں اس کو ایکسل میں جو ہے سیو کرنا چاہوں گا تو میں ایکسل کو لانچ کرتا ہوں. یہ میرے سامنے ایکسل جو ہے پروگرام لانچ ہو گیا. اب میں کیا کرتا ہوں, جو میں نے کاپی کیا تھا اس کو یہاں پہ پیسٹ کر دیتا ہوں, رائٹ کلک کروں گا اور یہاں پہ پیسٹ کر دوں گا تو یہ میرے پاس ٹیکسٹ آ جائے گا. یہ ٹیکسٹ کیونکہ لمبا ہے اس وجہ سے ہمیں نیچے کی طرف دکھائی دے رہا ہے, تو ہم یہاں سے جب یہ دو ایرو بنیں گے تو اس کو لیفٹ ماؤس کے بٹن کو پریس کر کے رائٹ سائڈ کی طرف اس طرح ڈریگ کر لیں گے. تو یہ ایک لائن میں آ گیا اور یہاں سے ہم اس کو اس طرح ایک لائن میں سیٹ کر لیں گے. اب اگر ہم چاہتے ہیں کہ اسی ویڈیو کا لنک بھی حاصل کریں تو ہم یہاں سے اس کا لنک حاصل کر سکتے ہیں ویڈیو کا. اگر ہم یہاں پہ شیئر کے اوپر کلک کریں تو ہمارے سامنے یہ دیکھیں اس ویڈیو کا لنک آ گیا. اس کاپی کے بٹن پہ ہم کلک کریں گے تو یہ والا لنک ہمارے کلپ بورڈ میں کاپی ہو چکا ہے. واپس ہم ایکسل کی فائل میں آتے ہیں اور یہاں پہ آ کے ہم رائٹ کلک کرتے ہیں اور اس کو پیسٹ کر دیتے ہیں تو یہ اسی ویڈیو کا لنک یہاں پہ آ گیا. یہ ٹائٹل آ گیا اور یہ ویڈیو کا لنک ہمارے سامنے آ گیا. تو اب اگر ہم اس ویڈیو کو دوبارہ سے یوٹیوب کے اوپر سرچ کرنا چاہتے ہیں یا دیکھنا چاہتے ہیں تو ہم یہ ٹائٹل بھی استعمال کر سکتے ہیں اور یہ لنک بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو ٹائٹل دیکھیں, اگر ہم اس ٹائٹل کو کاپی کرتے ہیں اور یہاں پہ جا کے کہیں بھی سپوز دیٹ ہم گوگل میں ڈال دیں اور سرچ کریں تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے سامنے وہی ویڈیو آ چکی ہے. اسی طرح اگر آپ یوٹیوب پہ جا کے بھی اس ویڈیو کو وہی ٹائٹل کاپی کر کے یہاں پہ پیسٹ کر کے سرچ کرتے ہیں تو آپ دیکھیں وہی آپ کے سامنے سوال جو ہے مین پہ آ چکا ہے. تو اس طرح کر کے آپ ٹائٹل سیو کر کے کسی بھی ویڈیو کو دوبارہ سے حاصل کر سکتے ہیں, اس کو دیکھ سکتے ہیں. ہم اس ویڈیو کو اس لنک سے بھی ایکسیس کر سکتے ہیں. اگر میں اس لنک کے اوپر کلک کرتا ہوں تو آپ دیکھیں کہ یہ یوٹیوب میں ڈائریکٹ ہمارے سامنے اوپن ہو چکا ہے. تو وہی ویڈیو ہمارے سامنے ہے, ہم اس ویڈیو کو دوبارہ سے ایکسیس کر چکے ہیں. اور اگر آپ اس لنک کو یہاں سے کاپی کر کے اور یوٹیوب میں جا کے آپ اگر پیسٹ کر دیتے ہیں کہیں بھی, یا پھر اگر آپ یہاں پہ یو آر ایل میں یہاں پہ پیسٹ کرتے ہیں, کنٹرول وی میں نے کیا اور انٹر پریس کیا تو یہ ویڈیو میرے سامنے آ چکی ہے. تو اس طرح کر کے ہم ان لنکس کی مدد سے یا
ٹائٹل کی مدد سے ہم وہی ویڈیو دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں. اب سیکنڈ آپشن یہاں پہ ہمارے پاس یہ بھی ہے کہ ہم اس ٹائٹل کے ٹیکسٹ کو یہاں سے کاپی کر کے کمنٹ باکس میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. رائٹ کلک, کاپی, یہاں پہ کمنٹ سیکشن میں آئے اور یہاں پہ ہم اپنی مرضی سے اس میں تھوڑا بہت ایڈٹ بھی کر سکتے ہیں. جیسا کہ اگر خاوند بلا وجہ بیوی کو مارتا پیٹتا ہے تو کیا وہ عورت اپنے والدین کے گھر میں جا کر اپنی زندگی بسر کر سکتی ہے؟ یہ ایک سوال کی شکل میں ہم نے یہاں پہ ٹائپ کر دیا, وہی ٹیکسٹ یہاں سے کاپی کر کے اور یہاں پہ ہم نے اس کو پیسٹ کر دیا ہے, سوری ہم نے کمنٹ کر دیا, تو یہ کمنٹ آ گیا. تو اسی طرح سپوز دیٹ ہم باقی بھی ٹائٹل اور لنک سیو کرنا چاہتے ہیں, تو یہ پہلا میرا کوسچن تھا یعنی اس لسٹ کا. اور آگے ہم چلے جاتے ہیں دوسرے لنک پہ. تو دوسرے لنک پہ جا کے جیسے یہ ویڈیو پہلی تھی, ہم دوسری ویڈیو پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ جب دوسری ویڈیو آ جائے گی تو یہ پیچھے والے حصے کی ضرورت نہیں ہمیں, ہم نے صرف اصل جو ٹائٹل ہے یہاں سے لے کر یہاں اتنا سلیکٹ کرنا ہے, رائٹ کلک کر کے کاپی کرنا ہے, دوبارہ ایکسل کی فائل میں آنا ہے اور یہاں پہ آ کے ہم نے اس کو یہاں سے چاہے آپ کر لیں یا کنٹرول وی کر کے پیسٹ کر لیں, یہ ٹائٹل آ گیا اور شیئر کے بٹن پہ کلک کر کے یہاں سے کاپی کریں گے اور واپس ہم یہاں پہ اس کا لنک کنٹرول وی کر دیں گے. اسی طرح نیکسٹ ویڈیو پہ جائیں گے, اس ویڈیو نمبر 3, اور یہاں پہ بھی ہم یہاں سے اس کو سلیکٹ کریں گے, رائٹ کلک, کاپی, اور یہاں پہ کنٹرول وی پیسٹ کر دیا اور شیئر کے بٹن پہ کلک کیا, کاپی کیا اور یہاں پہ پیسٹ کر دیا, یا کنٹرول وی کر کے پیسٹ کر سکتے ہیں. تو اس طرح کر کے آپ اپنی پسندیدہ ویڈیوز کی جو ہے لسٹ تیار کر سکتے ہیں, سیو کر سکتے ہیں اور دوبارہ سے اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. اگر ہمیں یہ ویڈیو دوبارہ دیکھنی ہے تو یہاں سے ہم اس ٹیکسٹ کو کنٹرول سی کاپی کیا اور یوٹیوب پہ جاتے ہیں اور یہاں پہ پیسٹ کر کے انٹر کا بٹن پریس کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں وہی سوال ہمارے سامنے آ چکا ہے. اور اسی سوال کو اگر ہم اسی چیز کو اسی ٹائٹل کو کمنٹ میں یوز کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے کاپی کیا اور اس کو ہم نے یہاں پہ کنٹرول وی پیسٹ کیا, اس کو ہم اپنی مرضی سے تھوڑا بہت چینج بھی کر سکتے ہیں. کیا ٹوپی یا رومال کے بغیر نماز پڑھ سکتے ہیں؟ اب ہم اس کو تھوڑا سا چینج کر دیتے ہیں, اپنی مرضی سے سوال کو پڑھنا جائز ہے, ہم اس طرح کہہ دیتے ہیں, کیا ٹوپی اور رومال کے بغیر نماز پڑھنا جائز ہے یا نماز پڑھنا شرعاً جائز ہے؟ تو ہم نے سوال کو تھوڑا سا تبدیل کر کے دوبارہ اس کو وہاں پہ پیسٹ کر دیا. تو مقصد بتانے کا یہ ہے کہ ہم اس ٹائٹل کو یہاں سے کاپی کر کے ادھر کس طرح پیسٹ کر کے اس کو چینج کر سکتے ہیں کمنٹ میں اور اس کو دوبارہ کمنٹ کر سکتے ہیں. تو اس طرح کر کے آپ تمام ویڈیوز کی ون بائی ون جو ہے وہ ٹائٹل کاپی کر کے ایکسل کی فائل کے اندر سیو کر سکتے ہیں اور ان کا لنک بھی یہاں سے کاپی کر کے سیو کر سکتے ہیں اور اس ٹائٹل کو یہاں سے کاپی کر کے اور نیچے کمنٹ باکس میں پیسٹ کر کے اور اپنی مرضی سے تھوڑا بہت اس میں چینج کر کے تو آپ اس کو کمنٹ بنا کے دوبارہ یہاں پہ کمنٹ کی شکل میں یہاں پہ پیسٹ کر سکتے ہیں اور کمنٹ کر سکتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ یہ ٹرک آپ کو پسند آئے گا اور آپ اپنی پسندیدہ ویڈیوز کو اس طرح اپنے پاس کمپیوٹر میں محفوظ رکھ سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.